السلام علیکم ناظرین، آج ہم آپ کا تعارف ملک پاکستان کے ایک بہت بڑے شکاری جناب فرحان خان سے ملاقات کروا رہے ہیں۔ ان کے والد صاحب بھی بڑے شکاری تھے اور ان کے دادا حضور نے بھی بہت بڑے بڑے شکار کیے تھے، بہت بڑے۔ انہوں نے شکار کی ابتدائی تعلیم اپنے گھر سے پائی اور اس کے بعد شکار کی اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے ٹاکے چڑھ گئے۔ اور ناظرین ان میں رضوان بھائی، ناظرین ان میں بہت ہی پیارے بھائی شیخ صاحب، پہلے میں مکانا دے فضل کریں۔ ناظرین ان میں اور شکاری کتے میں صرف ٹانگوں کا فرق ہے، ان کی سمیلنگ پاور بہت ہی سخت قسم کی سمیلنگ پاور ہے۔ دو ٹانگوں کے ساتھ یہ تیتر کو خود پوائنٹ کر لیتے ہیں۔ ناظرین یہ ابھی شکار کے لیے جا رہے ہیں، ان کو اپنے وطن سے اور وطن سے بھی زیادہ قائد اعظم سے بہت پیار ہے۔ قائد اعظم سے ان کے پیار کی وجہ ہزار کا نوٹ پہ قائد اعظم بابے کی تصویر ہے، وہ دیکھیں۔ ناظرین جا رہے ہیں شکار کے لیے، آپ کو نظر آ رہے ہوں گے، یہ ابھی انہوں نے چھوٹا جو سائڈ ہے نا دور میں لگے گا۔ دو